अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम ऊंची आवाज से बात करनी है। वबरकातुह। चलो मंदिर बोलो। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम वबरकातुह। अच्छा जी, आज हम भला क्या पढ़ने लगे? आज हमने ना असल में एक जो आखिरी वीडियो लगाई है ना, वो थी अल्लाह, हु इज अल्लाह। ये क्या खाया? जामुन खाए? आपने नहीं खाया? अच्छा, तो उसके ऊपर कुछ पॉइंट्स हैं जो मैंने सोचा कि मैं बच्चों के साथ बातचीत करूं, तो भी उनके सामने रखते हैं करके 50 जो हैं उन पॉइंट्स के ऊपर बात करेंगे। कितने मिनट लगेंगे? 10 करो। अच्छा चलो शुरू करते हैं। बस इसके बारे में बात करें। अल्लाह, बस सिर्फ अल्लाह के बारे में। अल्लाह कौन है? ठीक है, डिफरेंट पॉइंट्स मैं आपको बताऊंगा जिससे आपको पता लग जाएगा कि अल्लाह क्या करते हैं। अल्लाह बैटमैन नहीं, वो ताकतवर है। बैटमैन नहीं, अल्लाह बस। चले हम शुरू करते हैं। अच्छा चले, यहाँ पे अब मेरे साथ ही बात करनी है ना। नोइंग अल्लाह, अल्लाह की पहचान हम किस तरह कर सकते हैं उसके बारे में हम देखने लगे हैं। नंबर 1 पे जो पॉइंट आ रहा है वो है निहायत रहम करने वाला। हम बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं ना, तो क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाह। इस तरह इसका क्या तर्जुमा है? अल्लाह के नाम से। अल्लाह के नाम से, अल्लाह की बरकत। अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ। अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान है, निहायत रहम करने वाला। अल्लाह के नाम से ठीक है, निहायत रहम करने वाला कहते हैं ना, तो निहायत रहम करने वाला। मैं अल्लाह से शाबाश, बहुत अच्छा। पहला जो पॉइंट है उसके अंदर निहायत रहम करने वाला क्या होता है? बहुत ज्यादा मोहब्बत है। वो कहते हैं कि वो इंतहाई मेहरबान है। क्या है? मेहरबान। मेहरबान का क्या मतलब? ज्यादा मोहब्बत करने। शाबाश। अच्छा, मेहरबान का क्या मतलब है? मेहर पैसों को कहते हैं ना, या कोई तोहफा जो भी आप देते हैं। वो तोहफा देने, ठीक है, तो वो नहीं, वो पैसे भी तो वही देता है। वो पैसे देने और तोहफा देने वाला। ठीक है, अच्छा, वो निहायत रहम करने वाला है। रहम क्या है? मतलब वो मोहब्बत। ठीक है, रहम मतलब उसको ऊंची ना बोलना। रहम। अच्छा, ऊंची ना ना बोले। नहीं होगा। एक मोहब्बत है और एक किसी को ऊंची ना बोलना, तो ये रहम। वो बेइंतहा मेहरबान है, वो रहम फरमाने वाला है। और तीसरे नंबर पे है वो लोगों के हक में निहायत शफीक है। शफीक शफकत से निकला है। शफकत का क्या मतलब है? शफकत, प्यार, मोहब्बत। ठीक है, तो आपने बिल्कुल ठीक करेक्ट बताया ना। अच्छा, अब सेकंड पॉइंट है कायनात का रब है। मतलब पूरी दुनिया का बादशाह। तारीफ उसी अल्लाह की है जो अकेला है। अच्छा, इधर बात सुनो। आगे वो तमाम कायनात का रब है, तारीफ उसी की है। वो निजामे कायनात को संभाले हुए। निजामे कायनात क्या है? मतलब जो दुनिया पे चलता है, जो दुनिया पे चलता है वो उसको सब कुछ पता है। स्पेस, दुनिया, हर जगह है। अभी उसको पता होगा अभी क्या होगा। पूरी कायनात। उसको फ्यूचर का पता, आसमान कभी पता होगा, उसको प्रेजेंट का भी पता। बहुत ज्यादा आसमान में उधर जाओगे ना तो स्पेस दिखेगी। मून रुकती है, मून में अगर चढ़े तो फिर थोड़ा ऐसे से। अच्छा, तो वो कहता है कि वो निजामे कायनात को संभाले हुए है। वो जिंदा और जावेद हस्ती है। जिंदा और जावेद का क्या मतलब है? जिंदा का मतलब उसको सही रखने वाला। जिंदा का मतलब जावेद का उसको सही। जिंदा का मतलब उसको सही रखना। जावेद जिंदा का मतलब वही है। जिंदा का मतलब वो रखने वाला। जिंदा का मतलब जिंदा रखने वाला। इसका मतलब इसके लिए कुरान पाक में कौन सा रूट वर्ड है? अभी मैं कौन सी लेंस आ गई? जिस तरह वो नहीं आप लोगों ने पढ़ी होगी
वो पढ़ते हो ना आयतल कुर्सी, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्य, हय्य कहते हैं ना, हमेशा जिंदा रहने वाला। उसके बाद वो कहता है कायम रहने वाला। ठीक है, कायम से निकला, किससे निकले? हमेशा कायम रहने वाला। यानी सारे लोगों की अथॉरिटी, सारे लोगों के मतलब आज हो सकता है हम मतलब आज हम हो सकता है गाड़ी चला सकते हैं, ठीक है, लेकिन मतलब अब हमारी बॉडी के अंदर अल्लाह ताला ने मतलब हमें पूरा रखा हुआ है, और हो सकता है कल अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह चाहे तो हमें हमारा एक्सीडेंट भी तो हो सकता है, तो हम हो सकता है हमारी टांगें ना हो, तो हमारे हम जब नहीं है कोई चीज हमारी डैमेज हो जाए फिर हम गाड़ी तो नहीं चला सकेंगे। गाड़ी तो टांगों से चलती है, अभी तक इशारों से भी चल सकती है लेकिन अभी तक टांगों से चलती है, ठीक है, समझ करेगी। लेकिन ये बात आपको समझ आई है? मेरी बात नहीं समझ आई, मैं जो समझाना चाह रहा था क्या मैंने कहा है? अच्छा जी आगे चलते हैं। चीज उसके कब्जे में, हर चीज, ये मैं पॉइंट समझाना चाह रहा था असल में। ये मतलब हर चीज को वो अपने टैकल कर रहा है, वो मतलब चला रहा है। हाँ, हर चीज डैमेज हो सकती है लेकिन उसकी जो उसका मतलब जैसे authority- कुरान पाक है, कुरान पाक कब्जे में, वो खुद ही उसमें उसकी हिफाजत की हुई है। बिल्कुल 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 आपने करेक्ट कहा। इसी तरह उसने हर चीज की हिफाजत की हुई, ठीक है, लेकिन उसकी कभी भी पोजीशन चेंज नहीं हो सकती, मैं वो ऐसे देखूँ ठीक है। हम सारे मर जाएंगे, हम सारे अगली जिंदगी की तरफ जाने चले जाएंगे, लेकिन वो अटल है, ठीक है। आगे चलते, अगला है जिंदा और जावेद हस्ती। मतलब वो अब हमें इस पे एम्फेसिस करने लगे हैं, वो बताने लगा है कि जिंदा और जावेद क्या होता है। जिंदा और जावेद होता है कि किसी को जिंदा रहने वाला या रखने वाला, रहने वाला, रखने वाला नहीं, जिंदा और जावेद, जावेद का मतलब है जिंदा, जिंदा का भी मतलब जिंदा, जिंदा मतलब जावेद, ठीक है। लिविंग, जिसको हम कहते हैं लिविंग, इंग्लिश में क्या कहते हैं? थिंग नहीं, सिर्फ लिविंग, जिंदा। थिंग पे आ देंगे तो जिंदा चीज बन जाएगा या जिंदा जानवर बन जाएगा, लिविंग एनिमल, जिंदा ह्यूमन बन जाए, जिंदा ह्यूमन भी बन सकते हैं, ठीक है, जिंदा इंसेक्ट्स भी बन सकते हैं, जिंदा फ्लावर्स भी बन सकते हैं, जिंदा पेड़ पौधे भी बन सकते हैं। जिंदा बहुत बड़े तो अच्छा, पानी में जिंदा हाँ, पानी जिंदगी देता है, पानी जिंदगी देता है। तो नहीं पता पौधे को अगर हम बीज को लगाते हैं, अगर पानी ना लगाएं तो पौधा निकलता भी। आपने लगाया कभी पे? हमने लगाया था मैंगो का, वो मैंगो का पौधा नहीं, यहाँ पे नहीं, मैं वैसे ओवरऑल कभी वहाँ पे लगाया है? ऊपर मैं अपना मैंगो का एक गुठली लेके जाऊंगा बोले। अच्छा चलो जी, अल्लाह वो, अच्छा जी, अल्लाह वो जिंदा हस्ती है, वो जावेद हस्ती है, उसके सिवा कोई खुदा नहीं, उसके सिवा कोई दावा नहीं कर सकता कि वो खुदा है। क्या जो करेगा वो बहुत ज्यादा पागल होगा, ज्यादा पागल होगा। वो हमेशा कायम रहने वाला है। आपने पूछा ना कि जो रहने वाला है, हमेशा रहने वाला, कायम रहने वाला, तो उसी तरह कायम का मतलब ही रहना। कायम रहने वाला। फॉर एग्जाम्पल एक बंदा जिस तरह नैना बूथ है, डॉक्टर थे, पहले हॉस्पिटल जाते थे, ठीक है, फिर क्या हुआ कि उनकी रिटायरमेंट हो गई, अब वो हॉस्पिटल, ठीक है, हाँ, पहले वो क्या करते थे हॉस्पिटल पे आके जो भी मरीजों को वगैरह को देखते थे, ठीक है, काम अपना कर रहे थे। इस तरह मैं कह रहा हूँ कि हम सारे खत्म हो जाएंगे, लेकिन अल्लाह ने जो काम करना है, अल्लाह अपना काम करता रहे, उसका कभी काम से ध्यान नहीं हटता, क्योंकि उसकी लाइफ चेंज नहीं होती, ठीक है। हमें पता भी नहीं है कि वो कैसा है, लेकिन हम उसकी सिफात कुछ बयान कर रहे हैं जितना हमें अंदाजा है, ठीक है, लेकिन वो उससे भी वास्ट है, उससे भी फैला हुआ है, उससे भी ज्यादा, हमारी सोच से भी ज्यादा। अभी यहाँ हम बैठे, हर जगह पे अल्लाह, हर जगह। अभी यहाँ पे इतना ज्यादा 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 हो। चलो बैठा नहीं, उसकी सिफातें आई, सिफात, ठीक हाँ, है, वो पूरी दुनिया में फैली।
अच्छा, अगला क्या कहता है, वो हमेशा कायम रहने वाला है, कायनात उसके सहारे खड़ी है। कायनात मतलब कायनात उसने नहीं खड़ी की, अगर वो ना करता तो कायनात ऐसे ऊपर घूमती रहती है। कायनात उसने करके कायनात ना कर और क़यामत भी उसी तरह गोल गोल घूमनी है, टकरानी है नहीं। दूध और ऐसे खाएंगे, ऐसे तो आलू चाट, ना इधर इधर इधर, ऐसे खाएंगे, ये आप तो क्या करते जा रहे हो? ऐसे तो आलू चाटते हैं। तो आपको क्या पता है उनके बारे में? क्या चलो ये वाला किसी और दिन जूझ में जूझ वाला टॉपिक जूझ गंदे बच्चे, या जूझ में जूझ में गंदे बच्चे अल्लाह ताला ने बचा के रखे। आगे चलते हैं, बगैर थकावट संभाले हुए हैं। मतलब सुन वो थका, हाँ उसको कोई नहीं थकावट है ही नहीं। थकावट वाली होती है ना, जितना मर्जी खा लो पी लो कोई थकावट नहीं, जितना मर्जी बग नहीं, ये भी नहीं हमें पता कि वो खाता है कि नहीं खाता। वो खाता है, उसको खाने की क्या जरूरत है? वो खाता है उसको, ये इंसानों को है जरूरत, जरूरियात जिंदगी सारी वाबस्ताएं इंसानों से, जानवरों से, इनसे, मखलूक से, ठीक है। जो खालिक है उससे, अल खालिक से नहीं, ठीक है। आगे देखते हैं, उसे कभी ऊँग नहीं लगती। जमाई आती है ना, ये कितने है? ये है चौथे का पहला पॉइंट। नहीं, हम चलो 10 बस करेंगे, पढ़ेंगे कल। अच्छा की बात सुनो, अब देखिए तो मेरे मोबाइल पर 8:15 असल में इनका मोबाइल का टाइम चल रहा था, तो आज मैंने रस किया है थोड़ा सा, तो इस वजह से इनको थोड़ा सा मसला हो गया। लेकिन देखते हैं, वो कभी सोता नहीं, ठीक है। वो हमेशा जागता रहता, ना उसे जमाई भी नहीं आती। जब जमाई नहीं आती, जमाई का मतलब क्या होता है? ऐसे जमाई वो इस तरह मुंह से हवा निकलने लगती है ना, लेकिन इसको नहीं निकलने नहीं देते, इसको रोकते हैं। क्या करती है? रोकते हैं। क्यों? ये शैतान की तरफ से आती है, ये हदीस से साबित है। क्या मतलब? इसको रोकने का कहा है, अत्तुल इम्कान रोका ये है। वाला? जमाई के लिए मुंह को खोलने नहीं देना, मुंह को दबाना ताकि अंदर ही रहे। और ये एपिडेमिक होती है, मतलब आपको आएगी, आपके पास जो क्लास में और बंदे रहते हैं उनको आती जाएगी, फिर लोगों में शुरू हो जाएगी। पहले आपको एक लोगों को, फिर अगले को शुरू हो जाएगी, मेरे एक बच्चे को मुझे भी आना शुरू हो गया। ठीक है। लेकिन उसको अल्लाह ताला को, ठीक है। अच्छा जी, वो हर वक्त बेदार है, वो जमीन व आसमान को संभाले हुए है, बड़ी गुस्से वाला? वुसअत, वुसअत, वसी का वर्ड कभी यूज किए? नहीं, वसी बड़ी, वसी इमारत। वो बहुत बड़ा है, अल्लाह बड़ी वुसअत वाला, वो बहुत ज्यादा बड़ी गुस्से, वो बहुत ज्यादा बड़ा है, उसका ये मतलब बहुत ज्यादा बड़ा, बहुत ज्यादा बड़ा। यानी हम उसको देख, हमें पता भी नहीं हो सकता, हम हो सकता है ये इतना से देख रहे हो हम पूरा, ठीक है। फॉर इंस्टेंस तो इतने में हो सकता है उसका एक बाल हो, है अगर हो एक बाल, एक हाथ हो, या एक हाथ से भी, मतलब एक हाथ का एक सेल हो, एक उंगली, एक छोटा सा नाखून हो। ठीक है। समझ आ गई ना मेरी बात की? अच्छा, वो कभी, अच्छा जी, उसकी कुदरत की कोई हद नहीं, उसने हर चीज फायदे के लिए बनाई, हर चीज पर कादिर है। कुदरत का मतलब क्या होता है? कादिर, और वो कादिर का मतलब वो कदर, सूरतुल कदर पढ़ी? कदर मतलब सूरतुल कदर नहीं पढ़ी? नहीं, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल कद्र। ये छोटी सी है। ये कौन से नंबर पे है? वाले 30 वाले, हाँ, एंड 30 में से है। ये 97 कौन सा नंबर पे है? सूरत नंबर हाँ 97 और क्या है? हम और क्या चीज है हमारे को? घर का नंबर भी 97, ठीक है। अच्छा चलो, हेलो क्यों है? मशरिक उसका है, मतलब वो मशरिक से सूरज निकालता है तो मशरिक उसका ही है। मगरिब उसका है, मतलब वो मगरिब में सूरज डुबाता है तो मगरिब उसका ही होगा। मगरिब में सूरज डुबाता है, चांद कौन से निकलता है? मशरिक से, मगरिब से? मगरिब से निकलेगा। वो चांद मगरिब से निकलता है और सूरज मगरिब से निकलता है, इसलिए वो नरमा का मालिक ही होगा। नहीं, जब मगरिब में सूरज ढल रहा होता है तो चांद कहाँ पे होता है? वहाँ पे तो चांद निकल रहा होता है मगरिब से। अच्छा,
اچھا میری بات سنو, چار یہاں پہ ہوتا ہے, یہاں پہ کرتا ہے. آخری لائن کو کہہ رہا ہے کہ وہ گویا ہر سمت اللہ ہی موجود ہے, مطلب ہر جگہ اللہ ہی موجود. ہر جگہ کون سی چیز, اگر کہے کوئی بندہ کہ وہ کون سی چیز ہے جو پوری کائنات میں ہے, ہر اللہ جگہ. کی رحمت, اللہ اور اللہ کی رحمت, اللہ اور ٹھیک. اللہ. اچھا وہ کون سی چیز ہے جو اللہ کی کیا پھیلی ہوئی ہے ہر جگہ؟ صفات کیا ہوتا ہے؟ صفت کا مطلب ہوتا ہے کریکٹرسٹکس. اچھا اس کی ہر چیز پھیلی ہوئی ہے. کریکٹرسٹکس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ خوبیاں. خوبیاں, اس کی ہر خوبیاں پھیلی ہوئی ہے. اچھا جی, اس کے اگلا 6واں پوائنٹ ہے, 6ویں پوائنٹ پہ آ گئے, سب کچھ جاننے والا. اس کو ہر چیز پتا ہے, اس کو فیوچر پاسٹ پریزنٹ سب کچھ کے بارے میں. اللہ سب کچھ جاننے والا ہے, وہ تمہارے کرتوتوں سے باخبر ہے. وہ ہمارے آگے والی نسل سے اور آگے والی چیزوں سے اس کو پتا ہے کہ کیا ہوگا. بتا دیا. اور ہماری بھی سب کی پوری دنیا کی جو گزر چکے ہیں ہر ایک کی کرتوت کا اس کو اندازہ. ہاں سب کی. جب جو تم ظاہر کرتے ہو وہ جانتا ہے. مطلب جو ہم سوچ رہے ہوتے ہیں وہ جانتا ہے. ظاہر کرتے ہو جو آپ شو, ظاہر مطلب کیا, مطلب میں کسی کو دکھاتے ہاں وہ جانتا ہے. وہ جانتا ہے جو کیا یعنی آپ ایک چیز بتا رہے ہو تو وہ اس کو بھی جانتا ہے کہ آپ نے بتایا ہے اس کو. ہاں وہ لکھ رہا تھا. فار ایگزامپل آپ کسی کو کہہ رہے ہو کہ بھائی آ جاؤ نماز کے لیے, ٹھیک ہے, دوستوں کے ساتھ آپ کی پارٹی تھی, اس کے بعد آپ نے فون سے کہا جائے مسجد میں یا نماز پڑھتے ہیں جماعت کرواتے ہیں, تو وہ اس کہی ہوئی بات کو, مجلس میں کہی ہوئی بات کو بھی جانتا ہے. دوسرے نمبر پہ کہتا ہے جو تم چھپاتے ہو وہ بھی جانتا ہے. آپ نے کسی دوست کو کہنا تھا لیکن وہ آپ کی بات نہیں مان رہا, آپ کو لگا کہ آپ کو بدتمیزی کرے گا آپ کے ساتھ, تو آپ نے, یا کسی نے آپ کو گالی نکال دی بچے نے, ٹھیک ہے, آپ کا دل تو کیا کہ آپ بھی اس کو مارو یا گالی نکالو, لیکن آپ نے اس وقت کنٹرول کر لیا. دا اینڈ کر دیا. دا اینڈ کیا مطلب دا اینڈ کر دیا, گالی دا اینڈ کر دی, گالی نہ دی وہاں پہ دا اینڈ کر دیا. دا اینڈ نہیں کرنا, دا اینڈ سے مراد This is the end. اللہ نہیں. میری بات سنو, یا اللہ یہ کیا بچے کون سی لائٹ چل رہی ہے؟ کیا میں نے بھی بتایا تھا. مطلب کسی کو گالی, ہاں کسی کو آپ نے نہ نکالی تو وہ اس چیز کو بھی آپ وہ پی گئے بات, آپ چھپا گئے بات, یا آپ نے کوئی فور ایگزامپل آپ کو اماں نے کہا تھا کہ آپ نے موبائل نہیں دیکھنا, آپ نے موبائل دیکھ لیا, تو اللہ تعالیٰ کو تو پتہ لگ گیا. اماں کو فور ایگزامپل اماں سوئی ہوئی تھی, اماں کو نہیں پتہ لگا, لیکن اللہ تعالیٰ کو پتا تھا. کیا خود ہی پتا لگ گیا. نہیں, مما کو پتا لگ گیا, موبائل دیکھ رہی تھی, کس کو نہیں پتا. مما ایک بار میں کمرے میں نہیں آئی, ان کو پتا لگ گیا. 10 کروڑ آگے ہماری بات ہو رہی ہے, بہت زیادہ. ادھر بھی لگی, ادھر بھی سارے بیٹھے میں لگی, سارے کو جسم میں لگی ہے, یہاں پاؤں سے بھی دیکھ سکتے ہیں. میں آپ کو تو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں, آپ لوگ وہاں کی طرف کو بات جانے کیوں نہیں کرتے ہیں. یہ نیچے کرو, یہ کیا کر رہے ہیں, یعنی سمجھ تو آ گئی نا آپ کو میری بات کہ جو ہم چھپاتے ہیں. فور انسٹنس اماں نہیں تھی گھر, اماں نے کہا کہ آپ نے موبائل کے پاس نہیں جانا, اور ہم چلے گئے, ہم نے دیکھ کے 10 کروڑ کی, ٹھیک ہے, آپ کو کسی نے بھی نہیں دیکھا, آپ نے دیکھ لیا, دیکھ کے آپ نے رکھ دی تھی. تو اب یہ چیز جو ہے اللہ تعالیٰ کو ضرور پتا ہے. اللہ تعالیٰ کیا اللہ تعالیٰ نے اچھی بات ہے, یار وہ آتے ہیں پھر اب مجھے سب کچھ پتا ہے. مجھے اتنی بات نہیں پتا. ٹھیک ہے, اب آپ کا وہ والا پوائنٹ آیا جو وہ اکیلا ہے. وہ گوڑ ہے, تمہارا خدا ایک ہی ہے. مطلب وہ گوڑ ہے, اللہ ہے. گوڑ کا مطلب یہ تو پہلا ہی ہوتا ہے. نہیں, ہمارے لیے جو ورڈ جو ہے وہ اکیلا نہیں, گوڑ کا مطلب اکیلا تھوڑی ہوتا ہے. اکیلا اس کی صفت ہے, اکیلا ورڈ اور ہے. گوڑ کا مطلب خدا کو کہتے ہیں. گوڑ تو وہ گوڑ ہے, وہ خدا ہی ہے. یار میں آپ کو میں اکیلے کی بات کر رہا ہوں. تمہارا خدا ایک ہی ہے. وہ اکیلا, ایک کا مطلب ہے اکیلا, ایک اکیلا, نہ اس کا کوئی بچہ ہے, نہ وہ کسی کا بچہ ہے, نہ
اس کا کوئی بیوی ہے نہ اس کا کوئی شوہر. سمجھ آ گئی؟ کون ہے؟ اکیلا. اکیلا بس. اس رحمان کے سوا کوئی خدا نہیں. اس رحمان کے سوا کوئی خدا نہیں. مطلب اس کے علاوہ کوئی خدا حرکت دعویٰ کبھی نہ کرے. مطلب ایسے کیا ایسے؟ جو گندے کافر ہوتے ہیں وہاں سے کہتے ہیں کہ میں خدا ہوں تو میں نے کہا ہے یہ دعویٰ. کون کہتا ہے؟ انہوں نے کہا. آہا. اور ایسے ہیں. ایک اور بھی تھا بندہ وہ بھی کہتا تھا میں خدا ہوں میری پاس. اچھا اس رحیم کے سوا کوئی معبود نہیں. مطلب اس کی ہمیں بات کرنی چاہیے اور کسی کو بھی نہیں. ایسے لوگ جیسے کافی کہتے اور رحیم کیوں کرنی چاہیے؟ کیونکہ وہ رحم بہت کرتا ہے. آپ کو پتا کتنا رحم کرتا ہے؟ کتنا رحم کرتا ہے؟ 100 ماہوں سے بڑھ کے. 70 ماہوں سے بڑھ کے. 70 کا مطلب ہوتا ہے ان گنت بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. ایک کا بھی مطلب ان گنت ہو سکتا ہے. ہو گیا. ایک کا مطلب تو ایک ہی ہوتا ہے. عربی میں جب 70 یا 100 یا 700 اس طرح کا ورڈ یوز ہو اس کا مطلب ہے بہت زیادہ. ٹھیک ہے. اصل مقصد یہ ہے کہ بہت زیادہ. اس کے سوا کوئی اور خدا نہیں. اس کے سوا کوئی کسی کی عبادت نہیں کرنی چاہیے. اس کے سوا اور کوئی بھی نہیں ہے. اونچی بات سے بولا کرو. اس کے سوا کوئی اور خدا نہیں. اس کے سوا وہ بزرگ و برتر ذات ہے. مطلب وہ بزرگ وہ برتر کا مطلب ہوتا ہے بزرگ. بزرگ اور برتر سب سے اونچی سب سے ٹاپ برتر ہے. سب سے ٹاپ ہے. ہاں ٹھیک ہے. اس کی ذات ہے. ہاں تو اس کی ذات کا سب صرف ایکنس بس 1 منٹ. کتنی لگیں گے؟ بس کتنی؟ 3 رہ گئے. چلو 2. ہم اس کو 5 حصوں میں انشاءاللہ کریں گے. یہ صرف ہم سورۃ البقرہ کے اندر سے کچھ پوائنٹس ہیں ان کو آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں. اچھا جی. کیا ہوا؟ دیکھو وہ کہتا ہے کہ بے نیاز ہستی ہے. ہستی جس کو کسی سے کوئی مسئلہ نہیں, لینا دینا نہیں ہے. ٹھیک ہے. نہیں تعلق تو مطلب اللہ تعالیٰ سے ہم نے بنانا ہے. اس کا تو کام نہیں ہے ہمارے ساتھ تعلق بنانا. جیسے وہ چیز ہاں اس کو کسی سے کوئی چیز چاہیے نہیں ہے نہ اس کو ضرورت نہیں. اور وہ دیتے ہیں. دینے والا وہ دینے والا ہے. وہ لینے والا دینے والا دینے والا دینے والا بھی لینے والا بھی ہے. لینے والا بھی. جیسے ہمارے پاس پیسے نہیں لگے ہمیں لے کے بھی آزماتا ہے لے کے بھی آزماتا ہے. جان دیتا ہے باڈی کو, ہم زندہ ہوتے ہیں. جان نکال دیتا ہے, ہم مر جاتے ہیں, روح نکل جاتی ہے. ٹھیک ہے. اس کے ایک کن کہنے سے سارا کام ہوتا ہے. کن فیکون. ٹھیک ہے. اچھا اگلا ہے اللہ بے نیاز ہے. وہ بہترین صفات سے متصف ہے. اس کی سب سے زیادہ صفتیں ہیں. اس کی کریکٹرسٹکس بہت زیادہ. دیکھو کتنی تو گاڑی ابھی تو چلتی جا رہی ہیں. اس کی کریکٹرسٹکس اس کے مطلب مور دین. اچھا یا ایک اور بھی لفظ ہوتا ہے وہ بھی آئی سے شروع ہوتا ہے. ایک انڈیفینیٹ ہے کہ لفظ زیادہ سپر انفینیٹ اس کی وہ خوبی. اچھا چلو اگلا دیکھو. اسے کسی کی حاجت نہیں. وہ سب سے غنی ہے. غنی ہے. مغنی غنی. جیسے حضرت عثمان بن عفان. نہیں حضرت عثمان غنی. غنی ہاں. غنی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ہاں زیادہ بانٹنے والا, زیادہ خرچ کرنے والا. تو حضرت عثمان نے تو کنواں خرید کے دیا تھا. وہ سب سے مطلب سب سے زیادہ دینے والا. اس دنیا کی بکت مطلب ہم لوگوں میں تو پتہ ہی ہمیں پتہ بھی نہیں ہے اس نے کیا کیا دیا. ہم اس کی ایک دن کی آکسیجن کا بلکہ 1 منٹ کی آکسیجن کا 1 منٹ میں نہیں 1 سیکنڈ کی آکسیجن کا بھی حساب نہیں دے سکتے. لیکن اس نے کتنے بندوں کو کھلے ہم دی ہوئی ہے. سب زندہ ہے نا. ٹھیک ہے. وہ سب سے غنی ہے. لوگ اس کے محتاج ہیں. لوگ ہم اس کی محتاج. لوگ ہم اس کی مراد. لوگوں کو اس کی حاجت ہے. کیا ہے مطلب لوگوں کو اس کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ کو لوگوں کی ضرورت ہے. چلو بس 2 رہ گئے. بردباری کا مالک. بردباری ٹالرنٹ. درگزر کرنا. درگزر کا مطلب پتا
درگزر فرمانا معاف کرنا. ہم غلطی کرتے ہیں نا آپ غلطی کرتے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں, ہم جا کے نماز بھی پڑھ سکتے ہیں, 2 رکعت ہم صلاۃ حاجت پڑھتے ہیں جب بھی کسی مسئلے میں پھنسے ہوتے ہیں, اور اللہ کے سامنے اپنی مناجات کو رکھتے ہیں, اور نماز میں بھی, نماز کے اندر بھی دعائیں پڑھتے ہیں. ہاں نماز کے اینڈ میں پڑھتے ہیں. تو اب جتنی مرضی پڑھو, ایسے بول کے بول سکتے ہیں یا اللہ مجھے یہ کرنا پڑھ لیا ربی جو لکھنا چاہتے ہیں وہ دعائیں بھی پڑھ سکتے ہیں. ساری دعائیں پڑھ سکتے ہو آپ, ساری صبح شام کے اذکار پڑھ سکتے ہو, جو دن میں وہ بھی پڑھ سکتے ہیں. ساری پڑھو. تو پھر ٹھیک تو ہے. میں تو کہہ رہا ہوں آپ کو کچھ چاہیے ہے تو اس سے مانگو, ابھی سے شروع کرو, پلاننگ کرو اور اس کو مانگنا شروع کرو. چلے میں پھر اچھا, وہ فوراً عذاب نہیں دیتا, مطلب وہ فوراً اس کو اس کے اوپر گارڈ نہیں. فوراً عذاب, عذاب کا مطلب عذاب نہیں آیا تھا, ہاں ایسے زلزلہ آ جاتا ہے. وہ فوراً نہیں دیتا. لوگ بڑے کام کر رہے ہوتے ہیں, کافی دیر سے کرتے جا رہے ہوتے ہیں, کرتے جا رہے ہوتے ہیں, وہ کافی دیر صبر وہ کرتے بس ہیں. دیکھ رہا. نہیں دیکھ نہیں رہا, وہ آپ کو ٹولریٹ کر رہا ہے. وہ کیا کر رہا ہے, وہ درگزر فرما رہا ہے, معاف کر رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے ابھی بھی سمجھ جائے گا, میرا بندہ شاید سمجھ جائے, مہلت دے رہا ہے. لیکن اس کو تو پتا ہے نہیں سمجھے, نہیں, اس کو پتا تو ہے, لیکن اللہ نے اختیار تو انسان کو دیا. تو جو اس نے زندگی بنائی اس سے بدل بھی سکتے ہیں انسان. دعا کرو نا کہ اللہ میری زندگی کو ہمیشہ, مطلب اس نے گندی بنائی ہے وہ اچھی کیسے ہو سکتی ہے, یہ ہو سکتا ہے. سب کچھ دعاؤں سے بہت کچھ ہو سکتا ہے, اللہ کے سامنے سبمٹ کر دینے سے بہت کچھ ہو سکتا ہے, بس اللہ کے سامنے کر سرنڈر کر دینے سے. یہ مجھے چاہیے, یہ مجھے اب بھی چاہیے, پھر بس کر کے کروں گا, پھر مما سے ہے مجھے یہ دو. نہیں, اماں سے نہیں, پھر یہ آپ نے شریک کر لیا. جب آپ نے اللہ سے مانگنا ہے پھر آپ نے ادھر ادھر انسانوں سے نہیں مانگنا. پھر وہ اللہ مما کے دل میں ڈالا. اللہ مما کے دل میں ڈالے گا, پھر آپ نے اللہ کو ہی کہنا ہے اللہ مما کے دل میں ڈال. ہاں تو پھر اللہ کے دل ان کو یہ والی دعا کی تو نہیں, اماں کے پاس تو جانا ہے, اماں سے باتیں کہتے کرنی ہے, لیکن اماں سے بس آپ نے ایک دفعہ ہی کہنا ہے کیا, جو بھی آپ کو چاہیے. بس ایک دفعہ پھر آپ نے صبر کرنا ہے, جب تک اللہ تعالیٰ سے بات چیت کر رہے ہو پھر صبر کرنا ہے. نہیں, دعا کرتے رہنا, روزانہ نماز کے بعد دعا, روزانہ نماز کے اندر دعا, ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ بہت جلدی سننے والا ہے. اچھا جی, سیدھے ہو کے بیٹھو. شاید وہ کسی دن خواب پورا ہی ہو جائے. بے شک ہر خواب میں وہ وہ درگزر فرماتا ہے, وہ مہلت دیتا ہے, وہ خطائیں معاف فرماتا ہے. خطائیں مطلب گندی بات, خطا مطلب گناہ. گناہ ہو جائے, بندے سے کوئی غلطی ہو جائے. خطا کا مطلب غلطی ہوتا ہے. تو پھر وہ نماز پڑھ کے دعا کرے تو یہ معاف کر دو, معاف کر دو. آخری ہے حکمت والا. حکمت کا مطلب بہت ہے. حکیم, حکیم مطلب وہ ہر چیز کو بڑی باریکی سے دیکھ کے اس کے مطابق فیصلے کرنا ہے. ابھی یہ کیا, اللہ نہایت با اقتدار. بس با اقتدار کا مطلب, اقتدار کا کیا مطلب, اقتدار جس کے پاس اتھارٹی ہے. کیا ہے تھوڑی سی کم سے وہ سپر پاور ہے. کیا ہے, اس کو پاور بہت اونچی آواز سے بولو نا. پاور. یعنی وہ چاہے کسی بھی زمین کو ادھیڑ کے بھی رکھ سکتا ہے, اس پہ عذاب نازل نہیں کرتا. کر سکتے ہیں نا, زلزلے آتے ہیں, زمین بھی 4 ٹکڑے کر سکتے ہیں, سیلاب بھی آتے ہیں, ٹھیک ہے. بس پورا کا پورا وہ عظیم حکمت والا ہے, اس کے ہر کام میں حکمت ہے. اس کے ہر کام میں ہمیں حکمت. ہمیں لگ رہا ہوتا ہے ہم اللہ تعالیٰ سے ہماری کوئی چیز گم جائے نا تو ہم کیا کرتے ہیں, ہم ڈھونڈتے رہتے ہیں اور روتے رہتے ہیں. ہم یہ نہیں کرتے کہ ہم 2 رکعت صلاۃ حاجت پڑھیں اور اس کے اندر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. میرے سے کوئی چیز گم گئی ہے, مجھے یاد نہیں آ رہا ہے, میں نے کہاں پہ رکھ دی, تو اللہ تعالیٰ مجھے چاہیے. اور اس طرح کبھی کبھی چیز, لیکن اگر نہ بھی ملے تو پھر ہمیں کیا ہو رہا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری بات کیوں نہیں سنتا. تو وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اس کے ہر کام میں حکمت ہے. اگر وہ آپ کے لیے چیز اچھی ہوگی تو وہ آپ کو مل جائے گی, اگر وہ آپ کے لیے چیز نہیں اچھی ہوگی, نہ فائدہ مند ہوگی, تو اس کی ضد نہ کریں. کیوں,
کیونکہ وہ بہتر جانتا ہے کہ آپ کے حق میں کیا بہتر ہے. تو اللہ تعالیٰ سے کیا مانگنا چاہیے؟ اللہ تعالیٰ مجھے وہ چیز دے، اگر میرے حق میں ڈرون بہتر ہے تو مجھے دے دو، اگر نہیں بہتر تو بنا نہیں سکتا ہوں. نہیں، بنا بھی اللہ ہی سکتا ہے. ٹھیک ہے، اللہ چاہے تو بن سکتا ہے، اللہ نہ چاہے. ٹھیک ہے، اور وہ ڈیمیج بھی ہو جاتے ہیں، وہ گر بھی جاتے ہیں، ٹوٹ بھی جاتے ہیں. ٹوٹا ہے نا پہلے بھی. اچھا، ہر کام میں حکمت ہے، وہ زبردست حکمت والا ہے. آخری لائن ہے، اس کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں ہوتا. اس کے نیچے تو بولیے ایک ٹوٹ بھی نہیں سکتا. ایک پتا بھی نہیں ہل سکتا، ہم ایک سانس بھی نہیں لے سکتے. اگر وہ چاہے اس کو سانس دو تو نہیں، وہ مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ہر ٹائم آپ کے حکم دینے پہ لگا ہوا ہے. اس نے ایک نظام بنایا ہے، وہ خود بخود اسموتھ نہیں چل رہا. وہ ہر ٹائم وہ آپ خرابی نہیں آتی. وہ ہر ٹائم آپ کو دیکھ رہا ہے. یہ نہیں ہے کہ وہ وہاں پہ کوئی فرشتوں کی کوئی جماعت کٹھی ہوئی ہے جن کو وہ کہہ رہے ہیں اور اس کام کے اندر بزی ہیں، وہ ہماری طرف سے نظر ہٹائی ہوئی ہے. نہیں، اللہ کی نظر ہمارے اوپر ہے ہر ٹائم. فرشتے صرف اللہ تعالیٰ کو دیکھ کے سمجھ جاتے ہیں کہ کیا کام کرنا ہے. سمجھ آ گئی؟ ہاں جی. اللہ تعالیٰ کو بولنے کی ضرورت نہیں پڑتی، اللہ تعالیٰ بولتے وہ بس کہتا ہے کن فیکون. کن کتنا سا لفظ ہے؟ کون، بس اکیلا کون کو جا سکتا. کن کا مطلب ہے نا، وہ کہتا ہے کن کون کا مطلب کیا؟ ہو جا، اور جو شاید ان کا بس ہو جاتا ہے. وہ کہتا ہے ہو جا، وہ اتنا ہی کہتا ہے ہو جا. کون کہتا ہے اس کو؟ ہاں، اور وہ باقی کام خود بخود ہو جاتا ہے.